مدرسوں میں حیثیت انفرادی. نوشیرا کو کئی ادبی، روحانی، عسکری، تحقیقی اور علمی اعزازات حاصل ہے، جس میں سے ایک جامعہ دارالعلوم حقانیہ اکوڑا ہٹک ہے. جامعہ دارالعلوم حقانیہ کا شمار جنوبی ایشیا کی دوسری عظیم دینی یونیورسٹی میں کیا جاتا ہے. اس دینی مدرسے کی بنیاد شہید ناموس رسالت مولانا سمیع الحق کے والد شیخ الحدیث و شیخ القرآن مولانا عبدالحق نے 1947 میں اکوڑا ہٹک کے مقام پر رکھی تھی. عالم کو ہے سوارا حقانیہ ہمارا، دارالعلوم پیارا حقانیہ ہمارا. جامعہ دارالعلوم حقانیہ صرف 8 طلبہ سے شروع ہوا تھا، اور تب سے لے کر اب تک اس دینی مدرسے سے لاکھوں طلبہ فارغ التحصیل ہو چکے ہیں، جس میں نہ صرف نوشیرہ بلکہ افغانستان، ترکمانستان اور دیگر اسلامی ممالک کے طلبہ شامل ہیں، جو آج پوری دنیا میں مذہبی علوم کے ذریعے دینی اسلام کی خدمت اور دعوت تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں.